صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. الحمد لله حمدا كثيرا مباركا طيبا، وصلوات الله وسلامه على خير الورى سيدنا آدم عليه السلام. کے مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارکباد. آج یہاں پر شعلہ قدیم شاہی عالم کی ابتدا میں نماز عید ادا کی گئی، خطبہ ہوا، اور تمام عالم اسلام کے لیے، ہندوستان کے لیے اور تمام انسانوں کی فلاح بہبود کامیابی کے لیے دعا کی گئی، اور یہ پیغام دیا گیا کہ اس اسلام انسانیت کی تعلیم کا درس دیتا ہے، آپس میں ایک دوسرے سے محبت کے ساتھ، بھائی چارگی کے ساتھ اور امن و امان کے ساتھ رہنے کی یہاں پر تلقین کی گئی ہے. شاہی اجتماع اور شہر کے مختلف مقامات سے لوگ یہاں پر جمع ہوئے تھے، اور بہت پولیس وغیرہ کی جانب سے بھی بہت اچھا عمدہ انتظام تھا. کمیٹی کی نے بھی بہت انتظام کیا تھا بڑی سہولت کے ساتھ. الحمدللہ یہ آج کا پروگرام اختتام کو پہنچا ہے. میں تمام ناظرین کو، تمام ویورس کو عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. السلام علیکم.